سارا فلڈڈ ایریا ہے جی، ڈسٹرکٹ لیا سے۔ لوگوں کی دل کی فصلات روڈ کے اوپر رکھی ہوئی ہیں، آدھی سے زیادہ جو کہ پانی بہا کے لے گیا ہے، باقی جو بچی ہیں وہ ادھر رکھی ہوئی ہیں۔ اللہ اپنے عذاب سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ یہ اللہ کی ناراضگی ہے جو اتنی بارشیں، فلڈ، حیوانوں میں بیماری، لمبی اسکن، اللہ سے استغفار کرنا چاہیے۔ یہ لوگوں کے گھر ہیں، گھروں میں پانی پہنچ گیا جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے، یہ دیکھ رہے ہیں جی فصلات تباہ ہو چکی ہیں۔ اللہ کرم فرمائے اپنا، ہم سب کو استغفار پڑھنا چاہیے، وہ ہمیں معافی دے اور ان آفات سے محفوظ رکھے ہوئے۔ وہ بے نیاز ہے، ہر چیز پہ قادر ہے، وہ جو کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، کل شیء قدیر ہے۔ تو ہمیں اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، استغفار کرنا چاہیے۔ جتنا ہم استغفار کریں گے اللہ ہم سے راضی ہوگا، اور ہر کسی کو اپنے گناہوں کی بھی توبہ کرنی چاہیے۔ آپ کو یہ نوٹ کرنا چاہیے کہ اللہ کس بات پہ ناراض ہے ہم سے۔ ہر کسی کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ ہم نے ایسا کون سا غلط کام کیا ہے جس کی وجہ سے اللہ ہم سے ناراض ہوا۔ یہ دیکھیں گے جانور پانی کے اوپر ٹھہرے ہوئے ہیں اور بیچارے، یہ دیکھیں جی لوگوں نے بھی اپنا بسیرا روڈ کے اوپر ہی رکھا ہوا ہے۔ فصلات ہیں تو وہ بھی ادھر ہی ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہاں پہ بہت ہی اعلیٰ قسم کی فصلات تھیں جو کہ ڈوب گئی ہیں۔ یہ دیکھیے آپ کے سامنے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، جتنا ہو سکے آپ لوگوں کی ہیلپ کریں، اور اس کا جو سب سے زیادہ ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے خود جا کے دیں، نہ کہ کسی خیراتی ادارے کو دیں۔ یہ دیکھیں جی فصل ڈوبی ہوئی ہے۔ خیراتی ادارے اور جو NGOs ہیں وہ بھی اوبیسلی لوگوں کی ہیلپ کر رہی ہیں، مگر اس کا فائدہ آپ کو سب سے زیادہ ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے جا کے جب دیں گے، آپ کو احساس بھی ہوگا کہ لوگوں کی پریشانی کا بھی آئیڈیا ہوگا آپ کو کہ یہ بیچارے کس پین میں ہیں، کس مشکلات میں ہیں۔ تو آپ میں بھی اس کا جذبہ اور زیادہ بڑھے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور اس نیک کام میں